बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सानिया बुखारी और आप देख रहे हैं UBG चैनल। आज सोमवार और सितंबर की 18 तारीख है। नाज़रीन, कराची प्रेस क्लब में FPCCI के साबिक सदर इंजीनियर दारू खान अचकज़ई ने UBG के सदर ज़ुबैर तुफ़ैल, कराची UBG के चेयरमैन खालिद तवाब, सेक्रेटरी जनरल UBG कराची हनीफ गोहर, अहमद चुनाए, गुलजार फ़ेरोज़, डॉक्टर शहजाद अरशद, आबिद चुनाए, अब्दुल समी खान, मुमताज़ शेख, मियाँ अरशद फ़ारूक, गुलजार फ़ेरोज़, गज़नफ़र अली ख़ान, हैदराबाद चैम्बर के इकराम राजपूत और दीगर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुतालबा किया है कि नैब और FIA फेडरेशन चैम्बर के फ़ंड से 2 करोड़ रुपए इमरान खान को देने का नोटिस लें। DGTO फौरी तौर पर FPCCI में एडमिनिस्ट्रेटर का तकर्रुर करके साफ शफाफ इलेक्शन का इनेकाद यकीनी बनाएं। इस मौका पर FPCCI के मेंबर्स, चैम्बर ऑफ कॉमर्स और तजारती एसोसिएशंस के नुमाइंदगान भी मौजूद थे। उन्होंने डायरेक्टर जनरल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन DGTO से मुतालबा किया है कि FPCCI के मुतनाज़ा सदर इरफान इकबाल शेख के खिलाफ कार्रवाई और माली बेकायदगियों का नोटिस लेते हुए फेडरेशन के अकाउंट से बिजनेस कम्युनिटी की इमानत के करोड़ों रुपए साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले करने का हिसाब लें। उन्होंने कहा कि मुल्क के मौजूदा नामसाद हालात में बिजनेस कम्युनिटी अनगिनत मसाइल में घिरी हुई है, लेकिन FPCCI के फेडरेशन के अंदरूनी मसाइल को बगाड़ने में इस कदर मसरूफ़ है कि इन्हें बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल दिखाई नहीं दे रहे। वो फेडरेशन का फ़ंड बगैर एग्जीक्यूटिव कमेटी की मंजूरी के अपने मनपसंद लोगों में बांट रहे हैं, जबकि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को भी उन्होंने फेडरेशन के फ़ंड से 2 करोड़ रुपए दिए। हालांकि इन्हें ये रकम देने का अख्तियार ही नहीं था और ना ही उन्होंने एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर से इसकी मंजूरी हासिल की। इंजीनियर दारू खान ने कहा कि फेडरेशन के मौजूदा सदर मुतअस्सिब हैं क्योंकि उन्होंने बलूचिस्तान से मुंतखब FPCCI के एक नायब सदर हाजी जमालुद्दीन अचकज़ई को ना हेड ऑफिस और ना ही बलूचिस्तान ऑफिस में बैठने के लिए कमरा अलॉट किया और ना ही इनसे कोई मुशावरत की जाती है। FPCCI की एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान, चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स और तजारती एसोसिएशन के नुमाइंदगान ने फेडरेशन में काबिज ग्रुप बिजनेसमैन पैनल के इजलासों में शिरकत करने और अपने आप को मुतनाज़ा बनाने और बेकायदगियों में मुलव्विस सदर FPCCI और इनके ग्रुप का सहूलतकार बनने पर वफाकी हुकूमत से खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली को फौरी तौर पर गवर्नर के मनसब से हटाने का भी मुतालबा किया और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से भी मुतालबा किया कि जिस तरह उन्होंने मुल्क से स्मगलिंग के खात्मे और ब्लैक मार्केटिंग माफिया के खिलाफ कामयाब कार्रवाई की है, इस तरह FPCCI को भी बर्बाद होने से बचाएं और मौजूदा सदर FPCCI और इनके ग्रुप के लिए बेसाखी का किरदार अदा करने वाले साबिक DGTO के खिलाफ भी एक्शन लिया जाए। अहमद चुनाए ने इस मौका पर कहा कि फेडरेशन पर काबिज ग्रुप के सरबराह और मौजूदा सदर साबिक वज़ीर आज़म से रिश्तेदारियों की बुनियाद पर माजी में फेडरेशन के वोटर्स पर दबाव डलवाते रहे हैं और अब भी वो फेडरेशन के फंड्स को इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए खर्च कर रहे हैं और मुतअद्दिद बेकायदगियों में मुलव्विस हैं, जिस पर DGTO ने इनसे 8 सवालों का जवाब मांगा, मगर उन्होंने जवाब देने के बजाय बेसरोपा बातें शुरू कर दी हैं। इकराम राजपूत ने कहा कि फेडरेशन चैम्बर का वक़ार मजरूह हो चुका है, इसलिए FPCCI को नादहिंदगी की सतह तक पहुंचाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। नाज़रीन, इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में बिजनेस रोल मॉडल तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें मार्केटों के बिजनेस लीडर्स को इनकी ताजरों के लिए गिरां कदर खिदमात के एतराफ़ में एवार्ड से नवाजा गया। गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली खान काकड़ तकरीब के मेहमान खसूसी थे। इस मौका पर खिताब करते हुए गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली खान काकड़ ने कहा कि बलूचिस्तान एशिया का गेटवे है, जहां से मुतअद्दिद ममालिक के साथ तजारत की जा सकती है। उन्होंने कहा कि CPEC की वजह से बलूचिस्तान की अहमियत बहुत बढ़ गई है। उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी को दावत दी कि वो बलूचिस्तान में कारोबार और सरमायाकारी करें, क्योंकि बलूचिस्तान में बहुत से वसाइल हैं जिनको इस्तेमाल करने के लिए सरमाए की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के वसाइल सबसे शेयर करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने चैम्बर की तरफ से बिजनेस रोल मॉडल तकरीब के इनेकाद को सराहा और कहा कि इससे बिजनेस कम्युनिटी की पजीराई में इजाफा होगा।
تقریب کے اختتام پر انہوں نے مارکیٹوں کے بزنس لیڈرز میں ایوارڈز تقسیم کیے۔ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر احسن ظفر بختاوری نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان اس وقت تاریخ کے ایک نازک دور سے گزر رہا ہے اور بزنس کمیونٹی ہی ملک کو موجودہ معاشی بحران سے نکال سکتی ہے، تاہم اس سلسلے میں حکومت کا تعاون بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بزنس کمیونٹی کاروبار اور سرمایہ کاری کر کے معیشت کی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرتی ہے اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ان کو ان کے حقوق دیے جائیں۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ بزنس کمیونٹی اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے مقاصد کے حصول کے لیے ہر ممکن تعاون کرے گی تاکہ پاکستان میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو بہتر فروغ ملے۔ چیمبر کے گروپ لیڈر خالد اقبال ملک نے اپنے خطاب میں کہا کہ موجودہ حالات کاروبار کے لیے سازگار نہیں ہیں، جس وجہ سے بزنس کمیونٹی بھی مشکلات کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ بینک کا شرح سود 22% ہے اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں، جس وجہ سے بزنس کمیونٹی کے ساتھ ساتھ عوام پریشان ہے۔ اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے سابق صدر اور UBG پاکستان کے سیکرٹری جنرل ظفر بختاوری نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان کا اصلی دشمن بلوچستان میں سازش کے تانے بانے بن رہا ہے اور ہم سب نے مل کر اس کو ناکام بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان نہ صرف پاکستان بلکہ پورے خطے کی تقدیر بدل سکتا ہے، کیونکہ بلوچستان کی ترقی سے پورا خطہ ترقی کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کی بلو اکانومی پاکستان میں ترقی کا ایک نیا دور شروع کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا میں علاقائی تجارتی بلاک بنا کر اور تجارت کے لیے سرحدیں کھول کر ترقی و خوشحالی حاصل کی جا رہی ہے، لہٰذا اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان بھی پڑوسی ممالک کے ساتھ سرحدیں کھول کر علاقائی تجارت کو ترقی دینے کی کوشش کرے، جس سے خطے کے عوام خوشحال ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان اور ایران ہمارے بھائی ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ تجارت بند کرنا ہمارے مفاد میں نہیں۔ چیمبر کے سابق صدر محمد اعجاز عباسی نے بھی تقریب سے خطاب کیا۔ جن بزنس لیڈر کو ایوارڈ دیے گئے ان میں اخلاق عباسی، ملک نعیم اختر ایوان، محمد یوسف راجپوت، عبدالغفار چودھری، اختر حسین عباسی، ظہیر الدین، بابر چودھری، ثاقب عباسی، عبدالرحمان صدیقی، راجہ محمد یاسین، فروخ خان، اظہر امین، رانا ظفر اقبال، بشارت اللہ کاکا خیل، زاہد محمود قریشی، ظریف خان، روہیل انور بٹ، عباس ہاشمی، الطاف احمد بٹ، چودھری اشرف فرزند، حاجی ظفر اقبال، جمیل احمد قریشی، اسماعیل خان، چودھری محمد عرفان، فرقان مرتضیٰ، محترمہ ناصرہ علی، محترمہ شمائلہ صدیقی، محترمہ نوشین ارشد، نعیم اقبال، زبیر ملک، عتیق جنجوا، رانا محمد اکرم، رانا محمد الطاف حسین، حیدر چیمہ، رانا آصف عزیز، فیصل نذیر، چمن لال، ولید خالد، عثمان خان، محمد وسیم عباسی اور محمد نواز بسرا شامل تھے۔ ناظرین، نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی چین پہنچ گئے۔ صوبائی وزیر تجارت و صنعت احسن تنویر اور دوسرے وزراء بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اور ان کے ہمراہ آنے والے مہمانوں کے اعزاز میں بیجنگ میں پاکستانی سفیر کی طرف سے استقبالی عشائیہ دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چین کے تجربات سے استفادہ کر کے پنجاب میں پائیدار ترقی کا ہدف حاصل کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ پنجاب سرمایہ کاری کے لیے اوپن اور موزوں ہے اور ون ونڈو آپریشن کے ذریعے سرمایہ کاری کو آسان بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ چینی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کے لیے خصوصی مراعات دی جائیں گی۔ بیجنگ میں پاکستانی سفیر معین الحق نے کہا کہ پنجاب سے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی قیادت میں وفد کی آمد خوش آئند ہے۔ عشائیے میں صوبائی وزراء احسن تنویر، عامر میر، اظفر علی ناصر، ابراہیم حسن مراد، چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان، سیکرٹری فنانس مجاہد شیردل نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر زراعت صنعت و تجارت احسن تنویر کی زیر صدارت پنجاب ایگریکلچر ریسرچ بورڈ کا اجلاس پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کی کمیٹی روم میں منعقد ہوا۔ CEO پارب ڈاکٹر عابد محمود نے تفصیلی بریفنگ دی۔ صوبائی وزیر زراعت احسن تنویر نے بتایا کہ پنجاب ایگریکلچر ریسرچ بورڈ 940 ملین روپے کے 40 تحقیق کے منصوبوں کی پہلی ہی منظوری دے چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یونیورسٹیاں اور زرعی تحقیق کے ادارے مربوط انداز میں زرعی تحقیق کے عمل کو آگے بڑھائیں۔
اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ زرعی تحقیق کے نظام میں خامیوں کو دور کر کے اسے نتیجہ خیز بنائیں اور پنجاب ایگریکلچر ریسرچ بورڈ کی خالی اسامیوں پر میرٹ پر باصلاحیت افراد بھرتی کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ زرعی تحقیق کے حوالے سے دنیا میں رائج ماڈل اپنائے جائیں گے، جبکہ زرعی تحقیق کے پروجیکٹ مکمل کرنے والے سائنسدانوں اور ٹیکنالوجی فراہم کرنے والوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی جائے گی اور زرعی سائنسدانوں کو آزادی سے تحقیق کا کام آگے بڑھانے کے مواقع دیں گے۔ سی ای او پارب نے بتایا کہ پنجاب ایگریکلچر ریسرچ بورڈ 2300 ملین روپے کے زرعی تحقیق کے منصوبے مکمل کر چکا ہے۔ ناظرین، وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کی جانب سے ملک بھر میں حوالہ ہنڈی کے خلاف جاری کریک ڈاؤن میں اب تک 416 ملزمان گرفتار اور 3 ارب 54 کروڑ مالیت کی کرنسی برآمد کر لی گئی۔ تفصیلات کے مطابق منی لانڈرنگ، حوالہ ہنڈی میں ملوث کرنسی ڈیلرز کے خلاف مشترکہ کارروائیاں جاری ہیں۔ ترجمان FIA نے بتایا ہے کہ کرنسی کی غیر قانونی ایکسچینج میں ملوث 416 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ حوالہ ہنڈی میں ملوث ملزمان کے خلاف 299 مقدمات اور 49 انکوائریاں درج کر کے ملزمان کے زیر استعمال متعدد دکانوں اور دفاتر کو سیل کر دیا گیا، جبکہ ملزمان سے 3 ارب 54 کروڑ مالیت کی ملکی و غیر ملکی کرنسی بھی برآمد کر لی گئی۔ ادھر راولپنڈی میں ملزمان کی نشاندہی پر راولپنڈی میں چھاپہ مار کر ایک کرنسی ایکسچینج سے لاکھوں ڈالرز، پاؤنڈ، ریال اور کروڑوں پاکستانی روپے برآمد ہوئے۔ موقع سے 8 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔